अब्बा कितने बड़े मुहद्दिस। मैं कह रहा 4 सहाबा ऐसे ने जो सब तो बड़े मुहद्दिस ने, और इन्हां 4 सहाबा अंदर अबू हुरैरा सब तो बड़े मुहद्दिस। तवज्जो है तुहाडी? पूरी तवज्जो। अदरा हाजिर होवो, मोबाइल तैयार करो, कागज़ कलम लिखो, या फिर अपने दिला ते लिख लो। आओ मैं थानू मवाद दियां। कौन अबू हुरैरा? 4 सहाबा ऐसे ने जिन्होंने 2000 तो ऊपर हदीसां याद सन। किन्ने सहाबा? इन्होंने किन्नी हदीसां याद सन? वो कौन ने? पहला नंबर हजरत अबू हुरैरा दा। इन्होंने किन्नी हदीसां याद सन? 5374। दूसरा नंबर हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास दा। इन्हां दे बाप दा नाम अब्बास है, माँ दा नाम लुबाबा बिन तिहारिस, नबी पाक दे चाचे दा पुत्र है, उधरों साली दा पुत्र है। इन्होंने 2660 हदीसां याद सन। तीजा नंबर अनस बिन मालिक दा। इन्होंने 2286 हदीसां याद सन। इन्हें नबी पाक दी खिदमत भी की है। ते चौथा नंबर है माँ जी ऐशा सिद्दीका दा। इन्होंने 2210 हदीसां याद सन रजी अल्लाह ताला अन्हुम। अगे हुण 3 ऐसे सहाबा ने जिन्होंने 1000 तो ज्यादा हदीसां याद सन। किन्ने सहाबा? पहला नंबर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर दा। इन्होंने कहते हैं हिबरुल उम्मा, इस उम्मत दा बहुत बड़ा आलिम। इन्होंने 1630 हदीसां याद सन। दूजा नंबर है हजरत जाबर बिन अब्दुल्ला दा। इन्होंने 1540 हदीसां याद सन। तीजा नंबर है हजरत अबू सईद खुदरी दा। और इन्हों 1170 हदीसां याद सन। किन्ने हो गए? 4 ते 3 किन्ने हो गए? 7 पूरे कितने हुए ने? किन्ने हो गए? 4 ते 3 7। अगे चलो हुण 4 ऐसे सहाबा ने जिन्होंने 500 तो ऊपर हदीसां याद सन। किन्ने सहाबा ने? 4। पहला नंबर हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद। देखो सहाबा कितने बड़े मुहद्दिस। इन्होंने पता है कितनी हदीसां याद सन? 848। दूजा नंबर हजरत अब्दुल्ला बिन अमर। इन्होंने 700 हदीसां याद सन। तीजा नंबर हजरत अली बिन अबी तालिब। इन्होंने 586 हदीसां याद सन। और चौथा नंबर हजरत उमर बिन खत्ताब। इन्होंने 539 हदीसां याद सन। अल्लाह अल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। किन्ने हो गए? 11। पहले 4 फिर 3 फिर 4 किन्ने हो गए? हुण अगे 3 ऐसे सहाबा ने जिन्होंने 3 तो ऊपर हदीसां याद सन। 300 तो ऊपर। किन्ने 100 तो? पहला नंबर है अम्मा जी उम्मे सलमा दा, नबी पाक दी बीवी, साड़ी मां। इन्हों 378 हदीसां याद सन। दूजा नंबर है हजरत अबू मूसा अशरी दा। इन्हों 360 हदीसां याद सन। तीजा नंबर है हजरत बरा बिन आजिब दा। इन्हों 305 हदीसां याद सन। किन्ने हो गए? 14। अल्लाह अकबर। और 4 ऐसे सहाबा ने जिन्होंने 200 तो ऊपर हदीसां याद सन। किन्ने 100 तो? 200। नंबर 1 पहला नंबर है हजरत अबू जरदा। इन्होंने 281 हदीसां याद सन। दूजा नंबर है हजरत साद बिन अबी वक्कास दा। इन्होंने 271 हदीसां याद सन। और तीजा नंबर है हजरत अबू उमामा दा। इन्होंने 250 हदीसां याद सन। और चौथा नंबर है हजरत हुजैफा बिन यमान दा। इन्होंने 205 हदीसां याद सन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। किन्ने हो गए? 18। तवज्जो है ना? हजरत मुश्किल पाए 4 फिर 3 फिर 4 फिर 3 ते फिर 4 किन्ने हो गए? 18। हुण 20 ऐसे सहाबा ने जिन्होंने 100 तो ऊपर हदीसां याद सन। कहो जरा सुभान अल्लाह। किन्ने सहाबा ने? गिण दियां 20 दे 20। अब देखो मैं कितनी तैयारी करके आया। कदर करया कर मेरी मेहनत दी। पहला नंबर है हजरत सहल बिन साद। ये उन 100 तो ऊपर वाले सहाबा ने। हजरत सहल बिन साद नूं 188 हदीसां याद सन। दूसरा नंबर है हजरत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह। इन्हों है 181 हदीसां याद सन। इस तो बाद ने हजरत इमरान बिन हुसैन।
انہاں نوں 180 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے حضرت ابو دردہ انہاں نوں 179 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے حضرت ابو قتادہ حضرت ابو لکھ لو ایڈا جمع تاریخی جمع انہاں نوں 170 حدیثاں یاد سن. اور اس تو بعد حضرت بریدہ اسلمی انہاں نوں 67 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے حضرت ابی بن کعب انہاں نوں 164 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے معاویہ بن ابی سفیان انہاں نوں 163 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے معاذ بن جبل انہاں نوں 157 حدیثاں یاد سن. اس تو بعد نے ابو ایوب انصاری انہاں نوں 155 حدیثاں یاد سن. اور پھر اس تو بعد سونیا حضرت جابر بن سمرہ انہاں نوں 146 حدیثاں یاد سن. اور پھر حضرت عثمان بن عفان ذرا گن دے جاؤ انہاں نوں 146 حدیثاں یاد سن. اور اس تو بعد حضرت ابو بکر صدیق انہاں نوں 142 حدیثاں یاد سن. اور اس تو بعد حضرت مغیرہ بن شعبہ انہاں نوں 132 حدیثاں یاد سن. 36 مغیرہ بن شعبہ نوں 136 حدیثاں یاد سن. اور پھر نمبر 15 حضرت ابو بکرہ انہاں نوں 132 حدیثاں یاد سن. اور پھر اسامہ بن زید انہاں نوں 128 حدیثاں یاد سن. اور پھر حضرت ثوبان انہاں نوں 128 حدیثاں یاد سن. اور پھر اس تو بعد حضرت نعمان بن بشیر انہاں نوں 114 حدیثاں یاد سن. اور پھر اس تو بعد حضرت ابو مسعود بدری انصاری انہاں نوں 102 حدیثاں یاد سن. اور پھر انہاں تو آخر تے نمبر 20 حضرت جریر بن عبداللہ بجلی حضرت جریر بن عبداللہ بجلی انہاں نوں 101 حدیثاں یاد سن. کہہ دو رضی اللہ ہو کتھے پھر دے ہو. اور بے شمار ایسے صحابہ نے جنہاں نوں 100 تو کم حدیثاں یاد سن. میں انہاں دے نام گنا تے شام ہو جائے. اللہ دی قسم اکبر اسد نوں سارے یاد نے. آؤ ذرا چند ایک دے نام. حضرت عبداللہ بن ابی اوفا یہ ان 100 تو نیچے والے صحابہ نے رضی اللہ ہو. انہاں نوں 95 حدیثاں یاد سن. حضرت کعب بن مالک انہاں نوں 80 حدیثاں یاد سن. حضرت رافع بن خدیج انہاں نوں 78 حدیثاں یاد سن. حضرت میمونہ پھر میری ماں آ گئی انہاں نوں 76 حدیثاں یاد سن. حضرت وائل بن حجر انہاں نوں 71 حدیثاں یاد سن. حضرت جبیر بن مطعم انہاں نوں 60 حدیثاں یاد سن. حضرت سلمان فارسی انہاں نوں 60 حدیثاں یاد سن. حضرت حفصہ نبی پاک دی بیوی انہاں نوں بھی 60 حدیثاں یاد سن. اور سیدہ ام حبیبہ نبی پاک دی بیوی انہاں نوں 55 حدیثاں یاد سن. حضرت زینب بنت جہش انہاں نوں 11 حدیثاں یاد سن. حضرت جویریہ بنت حارث رضی اللہ عنہا انہاں نوں 7 حدیثاں یاد سن. حضرت سودا بنت زمع انہاں نوں 5 حدیثاں یاد سن. اور سنو حضرت زینب بنت خزیمہ انہاں نوں 1 حدیث یاد سن. انہاں دی 1 حدیث انہاں نے روایت کیتی ہے. جاؤ عبداللہ بن ابی اوفا تو لے کے عبداللہ بن ابی اوفا تو لے کے زینب بنت خزیمہ اور اقرا بن حابس تک بے شمار ایسے صحابہ نے جنہاں نے 100 تو کم حدیث روایت کی تھی. جنہاں نے 100 تو کم. یہ کیوں؟ اس واسطے کہ صحابہ دا استاد میرا محمد ہے. آخری گل کراں صحابہ دا استاد کون ہے؟ بولو صحابہ نے کدے کول پڑھیا؟ بولو یار. محمد الرسول اللہ. بولتے سن یار. کہہ دو صلی اللہ محمد الرسول. صحابہ نے کدے کول پڑھیا؟ محمد الرسول اللہ والذین معه. دیکھو نا میں
نبی پاک تک پہنچیا تے کسے واسطے نال پہنچیا. میں نبی دی حدیث پڑھی تے کسے واسطے نال پڑھی. میرے استاد نے نبی دی حدیث پڑھی تے بل واسطہ پڑھی, کسے واسطے نال پڑھی. مولوی نے پڑھیا کسے واسطے نال پڑھیا, پیر نے پڑھیا کسے واسطے نال پڑھیا, خطیب نے پڑھیا کسے واسطے نال پڑھیا. اور کسے دے درمیان نبی پاک تک 10 واسطے نے, کسے دے درمیان 5 واسطے نے, کسے دے درمیان 2 واسطے نے. امام بخاری نبی پاک دے درمیان کئی جگہ تے 3 واسطے نے, کسے دے درمیان اور نبی پاک تک اور دوستا 15 واسطے نے, کسے دے 20 واسطے نے. اکبر اسد نے 29 واسطیاں نال نبی پاک کو پڑھے ہیں. میرے کنے واسطے نے, کنے واسطے نے میرے, میں کنے واسطیاں نال نبی پاک تک پہنچیا, بول دے نہیں. نبی پاک دی حدیث تک میں کنے واسطیاں نال پہنچیا, میں قال رسول اللہ تک کنے واسطیاں نال پہنچیا, بول ذرا میں کنے واسطے نال پہنچیا. 1 نہیں 2 نہیں 10 نہیں 20 نہیں, صحابہ نے ڈائریکٹ پڑھے ہے. اکبر اسد 29 واسطے نال پڑھے ہے, اور ساری دنیا نے واسطے نال پڑھیا. صحابہ نے ڈائریکٹ مصطفیٰ کو پڑھیا. صحابہ نے بولو ڈائریکٹ, اچھی بول, صحابہ نے ڈائریکٹ مصطفیٰ کو پڑھیا. استاد بھی آلہ, بول شاگرد بھی. اور شاگردی جنہاں نے پیارے دی کیتی, اور شاگردی بولو نا یار, شاگردی جنہاں نے. میں تنہوں کیا سی آج دا جمعہ بڑا تاریخی ہوئے گا, ان ٹائم لنگ گیا ہی جمعہ دا, 1-2 منٹ گل کر لواں. اور شاگردی جنہاں نے, بول یار بول, تو بول دا نہیں. شاگردی جنہاں نے, ٹھنڈ پا دے ذرا, ٹھنڈ پا دے. نبی دے صحابہ, نبی دے شاگرد. اور شاگردی جنہاں نے پیارے دے کیتی, زندگی اندر نظارے دے بیتی. اور ساری دنیا نے واسطیاں نال پڑھیا, صحابہ نے سامنے بہ کے پڑھیا.